چار رنس پر کھیل رہے ہیں اور خوبصورت اسٹاک اور اس چکے کے ساتھ داؤد خان کی سینچری مکمل ہو گئی. بہترین اننگ داؤد خان. داؤد خوبصورت شاٹ کھیلا ڈی فائل کی جانب, چھ رنس کے لیے خوبصورت اسٹاک. امپائر کو کراس کیا, خوبصورت اسٹاک گیند ہوا میں آسمان سے باتیں کرتی ہوئی چھ رنس کے لیے. قطب شاہ ایک بات تیار ہے, پل کیا ہے چھ رنس کے لیے. ایک اور خوبصورت اسٹاک, واپس اسٹرائک پر سامنا کریں گے قطب شاہ کو. خوبصورت اسٹاک کھیلا ہے چھ رنس کے لیے, شاندار اسٹاک. داؤد داؤد چھ رنس, کمال کا اسٹاک ایک بار پھر. تیسرے اور کافی گیند اسٹرائک پر ہے, داؤد خان شاٹ گیند تھی, پل کیا ہے ایک بار پھر چھ رنس کے لیے. وعلیکم السلام آمین. داؤد لگے ہاں کہنا ہے فیلڈر ہے گیند کے نیچے, کوئی موقع نہیں چھ رن. سینچری مکمل ہو گئی, بہترین اننگ داؤد خان. ویل پلیڈ, ٹھیک ہے. اور خوبصورت شاٹ کور کے ایریا میں ایک بال کے بعد چار رنس کے لیے. شاٹ گئی تھی, پل کیا ہے خوبصورت شاٹ اور چکے کے ساتھ پہلی اننگ کا.